मज़हर अब्बास साहब हमें ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच मज़हर साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आपने सुना राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि 6 नहरों पर इतराज़ नहीं है, बल्कि इतराज़ सिर्फ एक नहर चोलिस्तान केनाल पर है। दूसरी तरफ शबरी फराज साहब ने यह भी कहा कि पीपल्स पार्टी मुनाफिकत दिखा रही है। ये आपको किस किस्म का तनाज़ा लग रहा है? क्या इस पर मामला हल हो जाएगा या ये आपको लग रहा है कि आगे मज़ीद दरार बन सकती है? शुक्रिया फरिया। मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी को मैंने जितना देखा है पिछले 40-50 सालों में, मुझे कभी भी पीपल्स पार्टी इतनी ज़्यादा अंडर प्रेशर नज़र नहीं आई जितनी इस मसले पर नज़र आ रही है। और जो सिंध के अंदर जिस तरह की मूवमेंट बिल्डअप हुई है, और ये मूवमेंट किसी पार्टी की नहीं है, ये मूवमेंट कोई लीडर लीड नहीं कर रहा, ये मूवमेंट चल रही है और इसमें तकरीबन हर तबका ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इसका हिस्सा बन गए हैं। अब कैनाल का इशू टेक्निकल इशू है, कोई और इशू है, लेकिन इस वक्त जो परसेप्शन बन गया है उस परसेप्शन के आगे पीपल्स पार्टी के पास सिवाय इसके कि वो प्राइम मिनिस्टर से कह रहे हैं कि इस मंसूबे को तर्क कर दें, इसके अलावा कोई चॉइस नहीं है। पीपल्स पार्टी के जो मिनिस्टर्स हैं, पीपल्स पार्टी के जो MNAs हैं, इवन चीफ मिनिस्टर ऑफ सिंध, वो सब ये चीज़ मान रहे हैं कि शायद पीपल्स पार्टी ने इस मसले पर शोर मचाने में ताख़ीर की है। अब जो राना सनाउल्लाह बात कह रहे हैं, ज़ाहिर है राना सनाउल्लाह के सामने दो चीज़ें हैं, एक ज़ाहिर है वो पंजाब है और दूसरे फेडरल गवर्नमेंट है, उनके आगे फेडरल एंड पंजाब गवर्नमेंट। कल राना सनाउल्लाह एक प्रोग्राम में कह रहे थे कि अभी सिर्फ मशावरत हो रही है, आज वो 5 नहरों और 1 नहरों वाली बात कर रहे हैं। अब अगर मशावरत हुई है तो मशावरत के मिनट्स कैसे बने हैं, और मशावरत के तो मिनट्स नहीं, और जो लोग उसमें मौजूद थे, हाई ऑफिशल्स मौजूद थे, पीपल्स पार्टी का एतराज़ ये है कि उसके मिनट्स गलत रिकॉर्ड हुए। अगर मिनट्स गलत रिकॉर्ड हुए हैं तो आज की तारीख़ तक ऐवान सदर से उन मिनट्स के हवाले से कोई वजाहत क्यों नहीं आई? जिन्होंने मिनट्स रिकॉर्ड किए हैं वो कौन हैं? क्या उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हुई या वो चीज़ है? तो पीपल्स पार्टी बहुत डिफेंसिव पोजीशन पे है और इस मामले पर, और गो के जो 18 तारीख को बिलावल भुट्टो ने हैदराबाद में जलसे से खिताब किया, वो बहुत पुरजोश खिताब था, बहुत एग्रेशन नज़र आ रहा था उसके अंदर। और पीपल्स पार्टी में ये अब दबाव बढ़ रहा है कि अनटिल अनलेस वो इस हुकूमत से या तो निकलें या फेडरल गवर्नमेंट इस मंसूबे को शेल्फ करे। मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा कोई अब बीच का रास्ता है, क्योंकि बीच के रास्ते में पीपल्स पार्टी फंस जाएगी। इट्स आइदर मेक और ब्रेक वाली सिचुएशन है कि आप या तो इस मंसूबे को शेल्फ करें और या हम गवर्नमेंट छोड़ देंगे। बट गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसा साइन नहीं है कि वो इसको शेल्फ करेंगे। देखिए, सबसे ज़्यादा जो फरिया इसमें जो है काबिल अफसोस बात है वो ये कि प्राइम मिनिस्टर गैर मुल्की दौरे पे चले गए हैं। प्राइम मिनिस्टर ने अब तक इतने महीनों में काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास नहीं बुलाया, हालांकि खैर पूरे साल में उन्होंने नहीं बुलाया, हालांकि आइन के तहत तो 90 रोज़ में बुलाना चाहिए था। लेकिन इस इशू पे जब पिछले 3-4 महीने से ख़ुद पीपल्स पार्टी इस पर शोर कर रही है, 12 वज़ीर आला सिंध कह रहे हैं कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास बुलाएं, हालांकि अब तो सिंध को इस पर भी एतराज़ है कि ये काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की कॉम्पोजिशन जो है ये भी मुनासिब नहीं है। तो इस वक्त मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी, अभी आप देखें जो उमरकोट में इलेक्शन हुआ है उसमें गो के यूसुफ तालपुर की जो अहलिया विडो हैं वो जीत गई इलेक्शन, लेकिन जो मुखालिफ उम्मीदवार है उसने रिकॉर्ड 84,000 वोट लिए हैं। ये इसको छोड़े कि जो जीतने वाला है विनर है, ऑब्वियसली नॉर्मली यही होता है कि ज़ाहिर है अगर कोई करीबी जो रिश्तेदार या अहलिया या इलेक्शन लड़ते हैं तो नॉर्मली एक विक्टिम वोट उनके साथ जाता है उसमें। तो पीपल्स पार्टी की जीत तो एक्सपेक्टेड थी, लेकिन जो अपोजिशन के उम्मीदवार ने वोट लिया है वो अनप्रेसिडेंटेड है इधर से। तो ये जो है एक तरीके से पीपल्स पार्टी के लिए बड़ी सीरियस वेकअप कॉल है कि पीपल्स पार्टी इस मंसूबे के हवाले से अगर कोई जो है वो फर्म पोजीशन नहीं लेती
اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے صرف مذاکرات کی حد تک بات رکھتی ہے اور منصوبے کو شیلف نہیں کرنے کا اعلان کرتی، اور پیپلز پارٹی اس کے باوجود گورنمنٹ کا حصہ رہتی ہے یا اس کو سپورٹ کرتی رہتی ہے، تو پیپلز پارٹی سندھ میں خاصی پرابلم میں آ سکتی ہے۔ رائٹ، دوسری طرف اپوزیشن کا بھی اتحاد بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کے درمیان آپ کو کیا لگتا ہے کہ اصل رنجش کیا ہے؟ وہ سخت رویہ جو اپنایا، کچھ سٹیٹمنٹس آئیں پی ٹی آئی کی طرف سے، وہ ہیں ماضی کا بیگج ہے، یا ایکچولی جو اسٹیبلشمنٹ سے روابط کا الزام لگایا ان کے اوپر مرتضیٰ صاحب نے لگایا ہے، وہ حقیقت ہے؟ دیکھیں، وہ جو مولانا فضل الرحمان کا ایک تو ان کا موقف یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی سے بات کی جائے تو کس سے بات کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ایک وفد آتا ہے، ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کے کہنے پر آئے ہیں، اس کے بعد کوئی دوسرا وفد اس کو ڈسون کر دیتا ہے، پھر کوئی دوسرا وفد آتا ہے اور ان کا موقف یہ ہے کہ ہم نے جو جب سے پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت کا عمل شروع ہوا ہے، ہم نے ان کو اپنے لحاظ سے کچھ چیزوں کی وضاحتیں مانگی ہیں، اور اس بات کو اب خاصی دیر ہو چکی ہے لیکن ان وضاحتوں کا جواب نہیں آیا۔ اسی طریقے سے پی ٹی آئی کی بھی کچھ ریزرویشنز ہیں اباؤٹ جے یو آئی، اور تو اصل چیز یہ ہے کہ چونکہ کوئی فارمل ڈیلیگیشن یا فارمل نیگوسیشن ٹیم تشکیل نہیں پا رہی، اس وجہ سے چیزیں رکی ہوئی ہیں۔ اور دوسری طرف جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے اور اس کے اندر جو ٹوٹ پھوٹ ہے، اس کی وجہ سے نہ پی ٹی آئی سولو فلائٹ کر پا رہی ہے، خود کوئی موومنٹ چلا پا رہی ہے، اور نہ ہی کوئی ان کا جو اتحاد ہے جس کے سربراہ چکزئی صاحب ہیں، ان کی طرف سے آپ دیکھیں کہ یہ کہا گیا تھا رمضان میں کہ عید کے فوراً بعد جو ہے وہ تحریک کا آغاز ہوگا، لیکن اب تک ہمیں اس چیز کی کوئی انڈیکیشن نہیں مل رہی کہ اس طرح کی کوئی چیز۔ تو پی ٹی آئی کی جو ہے وہ اپنی پرابلمز کافی سنگین ہوتی جا رہی ہیں، اور یہی ایڈوانٹیج بائی ڈیفالٹ گورنمنٹ کو جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی اور اپوزیشن جو ہے کوئی مربوط تحریک نہیں چلا پا رہی اور منظم نہیں نظر آتی۔ آپ نے انصار عباسی صاحب کیا سٹوری دیکھی ہوگی کہ ایک بڑے اچھے ون پیج پر ہے گورنمنٹ اینڈ اسٹیبلشمنٹ، آپ کا کوئی اوپینین ہے اس پر؟ ویسے دس از لٹرلی اسٹیٹنگ دی آبویس، لیکن کیونکہ ایک انٹرسٹنگ آرٹیکل ہے، واٹ ڈو یو تھنک؟ دیکھیے، شہباز شریف کے بارے میں عام طور پر ود ان مسلم لیگ یہ وہ ہے کہ شہباز شریف از فار مور ڈفرینٹ فرام نواز شریف۔ شہباز شریف کے بیانیے کی کامیابی نواز شریف کے بیانیے کی شکست ہے، کیونکہ شہباز شریف کا جو اسٹانس ہے وہ ظاہر ہے، آپ دیکھیں پچھلے ایک سال کی اگر ریلیشن شپ دیکھیں بٹوین اسٹیبلشمنٹ اور شہباز شریف، اگر اس تھوڑی دیر کے لیے شہباز شریف کو ہٹا دیں اور نواز شریف کو ان کی جگہ رکھ دیں تو اب تک جو ہے اختلافات کی خلیج بڑھ چکی ہوتی، کیونکہ نواز شریف کا اسٹانس بعض معاملے میں بڑا کلیئر ہے، جیسے ریلیشن شپ ود انڈیا اور بہت سے معاملات میں نواز شریف زیادہ اپنے موقف میں ہم نے دیکھا ہے کہ ان کی جتنی بھی گورنمنٹس رہی ہیں وہ بعض سچویشن میں بہت فرم رہے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ انصار عباسی صاحب کی سٹوری کیا جو سٹوری ہے، انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ پرائم منسٹر بہت تعریفیں کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی، آرمی چیف کی، لیکن اسی طریقے سے دوسری طرف بھی ان کی تعریفیں ہوتی ہیں۔ چلیں، اچھا ہے، گڈ اچھی بات ہے، دونوں ایک دوسرے کی تعریف کرتے ہیں تو اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ ساری چیز کس وجہ سے ہے؟ یہ ساری چیز اس وجہ سے ہے کہ ایک تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب 2024 کا الیکشن ہوا تو الیکشن ہوتے ہی نواز شریف نے یہ کہا کہ وہ امیدوار نہیں ہے وزارت عظمیٰ کے، یعنی کیونکہ نواز شریف 2022 کے عدم اعتماد کے بعد الیکشن نہ کرانے کے فیصلے سے خوش نہیں ہیں، آج تک خوش نہیں ہیں۔ بٹ کیمپین میں تو کافی خوش نظر آئے تھے مظہر عباس صاحب، کیمپین تو انہوں نے کی، جتنی بھی کی بہت زیادہ نہیں کی، لیکن کیمپین میں تو وہ نظر آئے پارٹیسپیٹ کرتے ہوئے۔ ظاہر ہے کیمپین میں تو آدمی اپنے آپ کو وہ اظہار کرتا ہی ہے، لیکن آپ دیکھیں نا کہ جو الیکشن ڈیلے ہوئے اس کی ایک بڑی وجہ تو نواز شریف صاحب کا نہ آنا تھا۔ نواز شریف صاحب جب آئے ہیں تو وہ تو آئے ہیں غالباً if I'm not wrong اکتوبر 2023 میں،
اور اس کے بعد انہوں نے ظاہر ہے چند جلسے کیے اور اس کے بعد انہوں نے کوئی جلسہ نہیں کیا. ان کو اندازہ ہو گیا کیونکہ نواز شریف صاحب نے کا یہ جو فیصلہ تھا 3 سال یعنی عمران خان کی پوری حکومت میں ملک سے باہر رہنے کا فیصلہ، وہ میرا خیال ہے نواز شریف صاحب کے ہاتھ سے تخت پنجاب نکل گیا. یہ جو ان کا فیصلہ تھا اس نے ان کو خاصا نقصان پہنچایا، جو فار دا فرسٹ ٹائم، کیونکہ ان لائک 2000 دیکھیں اس وقت جب گئے تھے تو جنرل مشرف تھے اقتدار میں. یہ جو 3 سال وہ باہر رہے تو انہوں نے دراصل عمران خان کے لیے ایک اسپیس چھوڑ دیا.